احتجاج کرنے والے احتجاجیوں تم کو میرا سلام تمہاری ہمت کو میرا سلام علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے طلبہ میرا سلام جامعہ کے اسٹوڈنٹ تم کو میرا سلام اتر پردیش کے میرے بھائیوں کو تمہارا سلام میرا سلام ہر وہ احتجاج میں شامل ہونے والے ہندو کا میرا سلام بہوجن سماج سے تعلق رکھنے والے چندرشیکھر کا مجھے سلام ہے ہر سیکولر ذہن رکھنے والے کا جو احتجاج میں آ کر آگے بڑھا میں سلام کرتا ہوں سب لیکن یہ بھی کہوں گا ساری توانائی صرف مت کرو کچھ توانائی بچا کے رکھو اگر میرے پاس ہمت ہے طاقت ہے دو گھنٹے تقریر کرنے کی پورے دو گھنٹے اگر یہی چیز کے چلا کے چلے گیا تو پھر اس کے بعد کے جلسے میں کیا بولوں گا صحیح ہے نا تو کبھی بھی اپنی توانائی کو بچانا ہے